अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, रात गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो आ चुकी है और इस ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ उल्टी गिनती शुरू हो गई है नून लीगियों की, और नून लीगियों के ऊपर क़यामत टूट पड़ी है। वो जो मरियम नवाज़, आपको पता है कि जिस तरह जजेस के ख़िलाफ़ कंपेन चलाने का बड़ा शौक़ है, और आपको पता है कि जिस तरह जस्टिस उमर अताब बंदयाल के ख़िलाफ़ भी आपको पता है कि लीगियों ने जिस तरह कंपेन चलाई और मरियम नवाज़ ने जो कंपेन चलाई, अब इनके खिलाफ बहुत बड़ा एक्शन होने जा रहा है। और दूसरी जानब नाज़िर काम, आपको पता है कि पीर वाला दिन जो है ये अच्छा दिन नहीं चढ़ा, खासकर कादी फ़ायद ईसा और पूरा वो जो लंदन प्लान है जिसको आज 3 जजेस ने उड़ा करके रख दिया। अब इस सब के अंदर अदालतें जो हैं वो मज़ीद, जब उनका कादी ईसा वाली एक्सटेंशन वाला मामला बढ़ा है तो मज़ीद मजबूत होगी, मज़ीद जो है वो स्टैंड लेने के ऊपर आ गई हैं। इस सारी सूरत हाल के ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ नाज़िर काम जो इस वक्त आपको पता है कि खारियाँ साना हुआ है, ख्वाजा सरा और पुलिस वालों का जो मामला है वो कल मैंने रिपोर्ट किया और फिर उसके ऊपर जो है वो उसके बाद सुलह सफाई होगी, लेकिन सुलह सफाई होने के बावजूद पुलिस वालों ने ख्वाजा सराओं को धोखा दिया और वो लड़ाई अभी भी दरमियान में चल रही है। ये क्या मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले नाज़िर काम जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, अब जिस तरह तमाम चीज़ें भैया उल्टा घूमना शुरू हुआ, कादी वाली एक्सटेंशन वाला मामला जो है वो बढ़ गया। ये मैं आपको ये भी कंफर्म कर दूं, 1 महीने की डेट तो इसमें पड़ गई है इस केस में, मखसूस नशिस्तों वाले में। अब ये मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले ना मिलें, ये बाकी पार्टियों को भी नहीं मिलेंगी, ये जो 78-77 के करीब नशिस्तें हैं। और इससे वो जो आइनी तरमीम वाला मामला है और जो एक्सटेंशन वाला मामला है वो जनाब मेरी 3 जजेस ने आज जो है वो वाड़ के रख दिया। नाज़िर काम, सबसे पहले जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, और आपको एक ख़बर ये भी देनी है कि एक ख़ातून सहाफ़ी को भी जो ISI के 2 लोग उनके घर पहुँचे, ये क्या मामला है इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़िर काम, अब जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई, आपको पता है कि जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं उन्होंने हाल ही में जो आपको पता है कि अभी फ़ैसले दिए मेरिट के ऊपर, डट गए। FIA, IB, जो पैमरा है, इन सबको उन्होंने तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए। अब नाज़िर काम जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से एक और बड़ा कदम जो है वो उठा लिया गया है, और कदम ये है कि जस्टिस बाबर सत्तार ने जो है वो जस्टिस आमिर फ़ारूक को एक ख़त लिखा है, और उस ख़त में नाज़िर काम उन्होंने कहा कि ये जो कंपेन चलाई गई है, उनकी फैमिली के जो डॉक्यूमेंट्स लीक किए गए हैं, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स जो लीक किए गए हैं, उसके ऊपर जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ आप करें। और इस ख़त को नाज़िर काम जो है वो इसको जो है वो कह लें कि एक एप्लीकेशन में चेंज करके अब तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू होने जा रही है। ये बहुत बड़ी ख़बर आई है। अब इसके ऊपर नाज़िर काम दिन चढ़े जो है वो बेंच तश्कील दिया जाएगा, और उसके बाद जो है बाकायदा तौर पे इसको जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं। जैसे साकिब बशीर, आपको पता है कि कोर्ट बीट करते हैं और बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि ब्रेकिंग न्यूज़, इस्लामाबाद के जस्टिस बाबर सत्तार की फैमिली की मालूमात लीक करने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का फैसला। हाई कोर्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी का बड़ा फैसला, कल नंबर लगेगा, बेंच बनेगा, समातें शुरू होंगी। अब आपको पता है कि ये तमाम चीज़ें जो की गई, और उसके ऊपर आपको पता है कि इसमें लीगियों ने ये पूरी कंपेन जस्टिस बाबर सत्तार के ख़िलाफ़ चलाई, तो इनकी नाज़िर काम अब खैर नहीं है। और वो लोग जो हिले हुए थे, मतलब पंजाबी जो वर्ड है ना, हिले जाना, और किसी वो आपको पता है जिस तरह इन्होंने जस्टिस उमर अताब बंदयाल के ख़िलाफ़ कंपेन चलाई लास्ट दिनों में, और धड़ाधड़ चलाई, सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौलाना फजल रहमान साहब पहुँचे, वो तमाम लोगों के लिए अब ये बहुत बड़ा एक मैसेज होगा कि जनाब जो आप जजेस की तौहीन करते हैं तो ज़रा अब करके दिखाएं ना। मरियम नवाज़ साहिबा और ये तमाम लोग जो हैं, ये सिलसिला भी रुकना चाहिए। जो मेरिट के ऊपर फ़ैसले करते हैं, जो डट जाते हैं, उनकी डॉक्यूमेंट्स लीक करना, उनकी जो हौसला शिकनी करना, उनके ख़िलाफ़ इस तरह की कंपेन चलाना, ये बुरी बात है। तो नाज़िर काम, अब ये जितने लोग भी जजेस के ख़िलाफ़, ख़ासकर लीगी, आपको पता है कि फ़ैसले जब पसंद के नहीं आते तो अदालतों के ऊपर चढ़ दौड़ते थे, अब जो है वो उनका बुरा वक्त शुरू हुआ चाहता है। उसके बाद नाज़िर काम एक और वाक़या सुन लीजिए
اور وہ یہ ہے کہ جو میں نے دیا کہ ISI کے 2 لوگ کون تھے. اب یہ ایک خاتون صحافی ہیں ملیحہ ہاشمی صاحبہ، انہوں نے آج ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے لکھا کہ آج میرے آبائی گھر پر سویلین لباس میں ملبوس یہ 2 افراد آئے، یعنی کہ انہوں نے تصویر لگائی اور واٹس ایپ ویڈیو چیٹ کے اوپر تھی. تو ناظرین کرام انہوں نے وہ لگائی، انہوں نے کہا کہ آج یہ میرے آبائی گھر میں سویلین لباس میں ملبوس 2 افراد آئے اور میرے والدین سے میرے بارے میں انکوائری کرنے لگے. یہ دونوں خود کو ISI کا انسپیکٹر بتاتے تھے، حالانکہ ISI بخوبی جانتی کہ میں کئی سالوں سے اسلام آباد کی رہائشی ہوں. میرے گھر والوں نے ان کو ڈرائنگ روم میں بٹھا کر پانی پلا اور کہا کہ پوچھیں آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میری والدہ نے مجھے فون کر کے مطلع کیا کہ کچھ معلومات کنفرم کرنی چاہیے. میں نے انہیں کہا کہ معلومات تو میں آپ کو بعد میں کنفرم کرتی ہوں، پہلے مجھے ویڈیو کال پر ذرا وہ لوگ تو دکھائیں جو میرے گھر اسلام آباد آنے کی بجائے آبائی گھر جا پہنچے ہیں. میں نے فوری طور پر ان افراد سے بات کرتے ہوئے ان کی تصاویر کھینچ لی تاکہ میں اپنے اداروں کو مطلع کر سکوں، اور یہ افراد آپ کا نام لے کر آبائی گھر آئے ہیں. یعنی کہ انہوں نے واٹس ایپ پہ کال کی اور واٹس ایپ پہ کال کرتے ہوئے اسکرین شاٹ انہوں نے لے لی. انہوں نے کہا مجھے گمان ہے کہ یہ ISI کے لوگ نہیں ہو سکتے کیونکہ ISI جانتی ہے کہ میں اسلام آباد کی رہائشی ہوں. اگر ISI نے مجھ سے کچھ پوچھنا ہو تو وہ جانتے ہیں میں اسلام آباد کی رہائشی ہوں اور اسلام آباد میں میرا گھر ہے، کیونکہ پاکستان کے عالمی سطح پر، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ان کو پتہ ہے کہ میں کہاں پہ موجود ہوں، اور انہوں نے کہا کہ لہٰذا یہ پتہ لگانے کی ضرورت ہے کہ کون لوگ ہیں اور ایسی کون سی معلومات ہیں جو لینے کے لیے ایسے گھر میں بھیجے گئے. یعنی کہ انہوں نے بتایا کہ یہ مریم نواز کی پنجاب حکومت نے مجھے ہراساں کرنے کے لیے میرے آبائی گھر میں بھیجے جو ISI کا نام لے رہے ہیں، کیونکہ آج کل یہ نیا رواج بن گیا کچھ بھی کر لو اور ملبہ ISI پر ڈال دو. تو یہ بہت بڑا، کیونکہ انہوں نے ان کو آفر بھی کروایا گیا جب میاں نواز شریف صاحب لندن سے آئے، ABN نیوز کے اوپر پروگرام کرتی تھی، تو ان کو آفر بھی کروایا گیا. تو ان کا یہ الزام ہے کہ ISI کے 2 نمائندے انہوں نے بھیج کر مجھے ہراساں کرنے کی، تھریٹ کرنے کی، ڈرانے کی جو ہے وہ کوشش کی ہے، اور اس کے بعد ملبہ جو ہے وہ ISI کے لوگوں پر جو ہے وہ ڈال دیتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے مریم نواز کی جانب سے، اور یہ کہہ لیں کہ اگر ایسا مریم نواز کی جانب سے کیا جا رہا ہے یا جو لوگ بھی یہ کروا رہے ہیں یہ بہت غلط ہے. اس کے بعد ناظرین کرام جو کھاریاں سانحہ ہوا، آپ کو پتہ ہے میں نے رپورٹ کیا، اس کے بعد صلح صفائی ہو گئی، IG پنجاب زندہ آباد کے نعرے بھی خواجہ سراؤں سے لگوائے گئے. اور اس کے بعد آج جو خبر آئی ہے ویسے پولیس والوں نے دھوکہ کیا ہے، اور آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کہتے ہیں نا غصہ جو ہے وہ بڑا سیانہ ہوتا ہے، وہ کمزور پہ آتا ہے، وہ ماڑے بندے پہ آتا ہے. تو آج اسی طرح کا کچھ رویہ جو ہے وہ پنجاب پولیس کا خواجہ سراؤں کے ساتھ بھی آیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہاول نگر میں جو واقعہ پیش آیا تھا. اب ذرا ان کی منافقت چیک کیجیے گا. ناظرین کرام اب ان خواجہ سراؤں نے جنہوں نے دھاوا بولا تھا تھانے کے اوپر، ان خواجہ سراؤں کو جو ہے وہ 7 نامزد خواجہ سراؤں کو انہوں نے گرفتار کیا، مقدمہ درج کیا، ان کو جو ہے وہ جوڈیشل کیا، اور جو توڑ پھوڑ کی دفعات ہے وہ ان پر لگائی. اور یہ ناظرین کرام 7 دفعات، 7 نامزد خواجہ سراؤں پر 20 نامعلوم خواجہ سراؤں پر جو ہے وہ مقدمہ درج کیا، اور مقدمہ میں توڑ پھوڑ گراؤ سمیت 7 مختلف دفعات جو ہیں وہ شامل ہیں. اور مقدمہ میں نامزد 3 خواجہ سراؤں اور 1 مرد جو ہے وہ گرفتار ہوئے ہیں، اور اب ان کی تعداد جو ہے وہ بڑھ گئی اور ان کو جوڈیشل کیا گیا. اب آپ اندازہ لگائیں، پولیس والے یہ کہتے ہیں، ان کا موقف آپ سنیے گا اور سر دھنیے گا. وہ کہتے ہیں کہ صلح کے باوجود پولیس نے کھاریاں تھانے میں ہنگامہ آرائی کرنے والے خواجہ سراؤں کو گرفتار کر لیا. پولیس حکام کہتے ہیں کہ قانون ہاتھ میں لیا اور قانون کے مطابق گرفتاری ہوئی ہے. تو ناظرین کرام اگر یہاں قانون کے مطابق گرفتاری ہوئی ہے اور یہاں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، اور وہ جو بہاول نگر میں آپ کے اوپر غیر قانونی حملہ ہوا، آپ کو مارا گیا، آپ کو جناب آپ کی ناک کی لکیریں نکالی گئی، آپ کو ٹھڈے مارے گئے بوٹوں کے ساتھ، وہ غیر قانونی نہیں تھا. تو یہاں پہ آپ زیادتی کر رہے ہیں. ناظرین کرام یہ خواجہ سراؤں کے ساتھ کیا، اور یہ لڑائی جو ہے وہ ابھی بھی چل رہی ہے. یعنی کہ دھوکہ دیا پولیس والوں نے ایک حساب کا. جب صلح ہو گئی تو ہو گئی، صلح کرنے کے بعد بھی آپ ان کے خلاف مقدمہ بازی کر رہے ہیں، ان سے بیان دلوا کر کے IG پنجاب زندہ آباد کے نعرے لگوا کر نیکسٹ ڈے آپ ان کو گرفتار کر لیتے ہیں. یہ ناظرین کرام اب تک کہ ہم اپڈیٹس سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ ہر ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. پاکستان زندہ باد.